अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आपके लिए आज मैं ज़बरदस्त बेहतरीन लाजवाब शानदार वजीफ़ा लेकर हाजिर खिदमत हूँ। आज जो मैं वजीफ़ा बताऊँगा, ये वजीफ़ा जो है जिनका कारोबार नहीं चलता उसमें खैर व बरकत के लिए, कारोबार चलाने के लिए बेहतरीन और ज़बरदस्त लाजवाब और बिल्कुल आसान वजीफ़ा है। इस पे अपने अमल करना है। इस वजीफ़े के ऊपर इंशाअल्लाह आपका कारोबार देखना ऐसा चमकेगा, दौड़ेगा, बल्कि ऐसा चलेगा कारोबार आपका। तो आपने इस पे ज़रूर अमल करना है। कारोबार में तंगी जब आए तो उस पर सब्र भी करना चाहिए। अल्लाह ताला आज़माता भी है बंदे को कि मेरा बंदा देखे कितनी मेरी फर्मा बरदारी करता है, खुशहाली में या तंगी में ये मुझे याद करता है या नहीं करता। याद रखें, ये ज़िंदगी का हिस्सा है। कभी सुख होता है, कभी दुख होता है, कभी कारोबार रूज पे होता है, कभी उसमें कमी हो जाती है। तो इससे घबराना नहीं चाहिए, अल्लाह की तरफ रुजू करना चाहिए और ये जो वज़ाइफ हैं इन पे अमल करना चाहिए। इंशाअल्लाह जो परेशानी आई है कारोबार के अंदर, जो बेबरकती हुई है, उसको गौर करें, अपने जहन के अंदर लाएं कि मेरे से क्या गलतियां हो रही हैं। क्या मैं कहीं कारोबार के अंदर डंडी तो नहीं मार रहा, यानी झूठ तो नहीं बोल रहा, कहीं गलत बात कहकर सौदा तो नहीं बेच रहा, कहीं गलत बात कहकर अपना सामान, दुकान का कपड़ा है या राशन है, जो भी दुकान के अंदर आपके सामान है, वो गलत बयानी से तो नहीं बेच रहा, तो झूठ से तो काम नहीं ले रहा। तो ये चीज़ें इनके भी ऊपर गौर करना चाहिए कि हमारी कोताहियाँ और हमारी खामियाँ और हमारे गुनाह जो हैं ये कारोबार पर, हमारी सेहत पर भी इनका असर होता है। घर में भी असर होता है, बाहर भी कारोबार पर असर होता है। इन चीज़ों से बचें, धोखे से बचें, धोखा देने से बचें, किसी को माल गलत बेचने से बचें, झूठ बोलने से बचें, हमेशा सच बोलें। देखना आपका कारोबार ऐसे चलेगा, चमकेगा, बल्कि जो लोग आपके ऊपर एतमाद करेंगे। तो इन खामियों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। हो सकता है आप गलती कर रहे हो सकता है आप धोखे से माल बेच रहे हों, तो इस मिलावट वाला माल बेच रहे हों, तो अल्लाह को ये बातें सख्त नापसंद है। तो अल्लाह ताला हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और जब भी कारोबार आप कर रहे हों, कारोबार चलाते हों, आपका कारोबार है, दुकान है या कारखाना है, फैक्ट्री है, तो नेक नियति के साथ अल्लाह के ऊपर भरोसा करके उस काम को करते रहें। इंशाअल्लाह आपके कारोबार में बरकत भी होगी और कारोबार चलेगा इंशाअल्लाह। फिर उसमें से जो आमदनी हो, जो बचत हो, उसके अंदर अंदर से सदका खैरात करते रहें, गरीबों की मदद करते रहें। इंशाअल्लाह आप जब सदका करेंगे, किसी गरीब की मदद करेंगे, तो अल्लाह तबारक ताला 10 दुनिया 70 आखिरत अता फरमाएगा। ये हाथों हाथ इसका फैसला होता है। जब अल्लाह की राह में आप खर्च करेंगे तो अल्लाह ताला 10 दुनिया में, अल्लाह अपने ऊपर कर्जा रखता नहीं है, वह 10 दुनिया में देगा और 70 आखिरत में देगा। और जो 70 आखिरत में होगा, देखिए कितना होगा वो 70 आखिरत। तो इस पे भी अमल करना चाहिए, सदका खैरात करते रहनी चाहिए। गरीबों की, जो मरीज़ है बेचारे, जिनके पास दवाई के पैसे नहीं है, इलाज कराने के पैसे नहीं है, उनकी खबरगिरी करके उनको रकम दे दें, उनका इलाज करवा दें। जो अस्पतालों में बेचारे हैं, घरों में पड़े हुए हैं, सफ़ेद पोचे, सवाल नहीं कर सकते, मोहताज हैं, अल्लाह के डर से सवाल नहीं करते कि कोई मसीहा आए, हमारी खिदमत करे, हमारे इलाज करवाए, कोई पूछने वाला नहीं है उनका। तो उनकी खबरगिरी करके, उनको तलाश करके जब आप उनकी मदद करेंगे, जब आप उनको इलाज भी करवाएंगे, अगर घर में राशन डलवा देंगे, किसी की बच्ची की शादी नहीं है, शादी करवा देंगे, अल्लाह ने अगर आपको दिया है तो शादी करवा दें उनकी बच्चियों की, गरीबों की, जो यतीम बच्चियां हैं या गरीब है, तो सफ़ेद पोश हैं, तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक ताला इन कामों से बहुत खुश होता है। जब अल्लाह तबारक ताला राज़ी होता है
تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو بہت نوازے گا، بہت آپ کی صحت میں بھی برکت ہوگی، عمر میں بھی برکت ہوگی، گھر میں کاروبار میں برکتیں ہوگی انشاءاللہ۔ آپ کا کاروبار چلنے لگ جائے گا اور پھولے گا، پھلے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبانا اور ویڈیو کو آگے شیئر کرنا۔ آگے شیئر کریں گے انشاءاللہ اس میں بھی آپ کو ثواب ملے گا۔ یہ اچھی بات آگے پہنچانا یہ بھی صدقہ ہے۔ اللہ تعالیٰ اس پہ بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور وظیفہ ضرور سننا، یہ دعا کرتے ہیں، دعا کے اندر بھی شریک ہونا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک وارزقنا وانت خیر الرازقین وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ یا رحمان یا رحیم یا حنان یا منان یا رب العالمین، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما۔ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو، خطاؤں کو معاف فرما۔ یا اللہ ہر برائی سے، ہر گناہ سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ بد نظری، تکبر، ریاکاری، حسد، بغض، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، یا اللہ ان تمام گناہوں سے، برائیوں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوں ان کو منا دے، جو بیجا قید ہے ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، اپنے ذاتی نئے گھر عطا فرما۔ یا اللہ جو غریب ہے، نادار ہے، سفید پوش ہے، ان کی غیب سے مدد فرما، جو محتاج ان کی محتاجی دور کر دے، جو گھروں میں اسپتالوں میں لاوارث پڑے ہوئے مریض، یا اللہ ان کی غیب سے مدد فرما، ان کی پریشانیاں دور کر دے۔ یا اللہ ہمارے گھروں میں رحمتوں برکتوں کا نزول فرما، ہمارے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما، ہم سب کی صحت میں، عمر میں برکت عطا فرما۔ یا اللہ یا رب کریم جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے، اچھے نیک رشتے عطا فرما۔ یا رب العالمین ان کے مسائل کو حل فرما۔ روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما۔ یا اللہ جو بھائی بہنیں، بچے بچیاں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، ایک بہن نے بھی دعا کے لیے کہا ہے، یا اللہ سب کی مشکل حل فرما دے، سب کی دلی جائز تمنا کو، مرادوں کو پوری کر دے۔ یا اللہ سب کے مسائل کو حل فرما دے۔ یا رب العالمین یا اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی خیر فرما، ایمان کی سلامتی، ایمان پر خاتمہ نصیب فرما۔ ہم سب کے رزق حلال میں برکت عطا فرما، رزق حلال عطا فرما، حرام روزی سے، شبہ کے مال سے بھی بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ بے اولادوں کو نیک صالح صحت مند بے عیب اولاد عطا فرما۔ یا رب العالمین یا اللہ ہر وقت تیرا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ تجھے راضی کرنے والے کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جو تجھے ناراض کرتے ان کاموں سے ہمیں پناہ عطا فرما۔ یا رب العالمین ہماری تمام دعاؤں کو، التجاؤں کو، مرادوں کو اپنے سونے حبیب لبیب، ہم گناہ گاروں کے طبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طفیل قبول و منظور فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ و ازواجہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ جو میں نے آج ویڈیو کے اندر باتیں کہی ہیں ان پہ عمل کرو گے انشاءاللہ کامیابی پاؤ گے انشاءاللہ۔ آئیے آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں کاروبار چلنے کا، اس میں خیر و برکت کا بہترین وظیفہ ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، 7 دن تک روزانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ عمل آپ نے کتنی دفعہ پڑھنا ہے؟ 786 مرتبہ روزانہ اس کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ اس وظیفے کو آپ نے پڑھنا ہے 7 دن تک، دل جمعی کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ، اللہ کی رضا کے لیے آپ پڑھیں، اور انشاءاللہ
آپ کے دل میں جو مراد ہوگی، کاروبار کی ہوگی، کاروبار میں چلنے کی، خیر و برکت کی، اور بھی بہت سی پریشانیاں اس سے دور ہوں گی، برکتیں ملیں گی آپ کو، اور یہ کاروبار چلنے کے لیے بہترین زبردست وظیفہ ہے، آپ کی روزی چلے گی، آپ کا کاروبار چلے گا۔ آپ کر کے دیکھیں اس وظیفے کو، کیونکہ نام ہی ایسا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پوری قرآن کی آیت ہے یہ۔ اس کو پڑھیں اور دل جمعی کے ساتھ، یقین کے ساتھ، اللہ تعالی ہمیں ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اپنے بھائی محبوب علی کو اجازت دیجیے، زندگی رہی تو دوبارہ ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں۔ خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔